أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم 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 عين سين قاف عين سين قاف عين سين قاف كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم كذلك اسی طرح یوحی وہی کرتا رہا ہے الیکا آپ کی طرف وَإِلَى الَّذِينَ اور ان لوگوں کی طرف من قبلک آپ سے قبل اللہ اللہ تعالی العزیز الحکیم غالب حکمت والا له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم وهو العلي العظيم له اس کے لیے ہے ما في السماوات جو آسمانوں میں ہے وما في الأرض اور جو زمین میں ہے وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ اور وہ بلند ہے بہت بڑا ہے تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْ فَوْقِهِنْ تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْ فَوْقِهِنْ وَالْمَلَائِكَةُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِمَنْ فِي الْأَرْضِ والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم ألا إن الله هو الغفور الرحيم تكاد السماوات قريب ہے آسمان یتفطرنا کہ پھٹ پڑیں من فوقہن اپنے اوپر سے والملائکت اور فرشتے یسبحونا وہ تسبیح کر رہے ہیں بحمد ربہم اپنے رب کی حمد کے ساتھ ویستغفرونا اور بخشش مانگتے ہیں لمن فی الارض واسطے ان کے جو زمین میں ہیں الا خبردار ان اللہ بے شک اللہ تعالی هو الغفور الرحیم وہ غفور الرحیم ہے والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم والذین اور وہ لوگ اتخذوا جنہوں نے بنا لیے من دونہ اس کے سوا اولیاء کچھ دوست سرپرست
اللہ اللہ تعالی حفیظ نگہبان ہے، علیہم ان پر، وما انت اور نہیں آپ، علیہم ان پر، بوکیل حوالہ دار. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. فريق في الجنة وفريق في السعير. فريق في الجنة وفريق في السعير. وكذلك اور اسی طرح، اوحینا وحی کی ہم نے، الیکا آپ کی طرف، قرآنا عربیا قرآن عربی کی، لتنذر تاکہ تم خبردار کرو، ام القری مکہ والوں کو، ومن حولها اور جو اس کے آس پاس ہیں، وتنذر اور تم خبردار کرو، یوم الجمع جمع ہونے کے دن سے، لا ریب فی نہیں کوئی شک اس میں، فریق ایک گروہ، فی الجنتی جنت میں، وفریق اور ایک گروہ، فی السعیر دوزخ میں. ولو شاء اللہ لجعلہم امتا واحدتا ولیکن يدخل من یشاء فی رحمته. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. ولو شاء اللہ اور اگر اللہ چاہتا، لجعلہم البتہ بنا دیتا ان کو، امتا واحدتا ایک ہی امت، ولیکن لیکن، یدخلو داخل کرے گا، من یشاء جس کو چاہے گا، فی رحمتہی اپنی رحمت میں، والظالمون اور ظالم، ما لہم نہیں ان کے لیے، من ولی کوئی دوست، ولا نصیر اور نہ کوئی مددگار. أم اتخذوا من دونه أولياء أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدیر. ام اتخذو یا انہوں نے بنا رکھے ہیں، من دونہی اس کے سوا، اولیاء کچھ سرپرست، فاللہ
پس اللہ تعالی هو الولی وہی سرپرست ہے، وَهُوَ يُحْيِي الْمَوْتَى اور وہ زندہ کرے گا مردوں کو، وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. وما اختلفتم اور جو بھی اختلاف کیا تم نے فيه اس میں من شيء کسی چیز میں سے فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ تو اس کا فیصلہ کرنا طرف اللہ کے ہے، تمہارے درمیان جس معاملے میں بھی اختلاف ہو اس کا فیصلہ کرنا اللہ کا کام ہے. ذَلِكُمُ اللَّهُ یہ ہے اللہ، ربی رب میرا، عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ اسی پہ میں نے بھروسہ کیا، وَإِلَيْهِ أُنِيب اور اسی کی طرف میں رجوع کرتا ہوں. فاطر السماوات والأرض فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرؤكم فيه يذرؤكم فيه ليس كمثله شيء ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وهو السميع البصير. فاطر السماوات والأرض پیدا کرنے والا ہے آسمانوں اور زمین کا، جعل اس نے بنائے، لکم تمہارے لیے، من انفسکم تمہارے نفسوں میں سے، ازواجن جوڑے، ومن الانعام اور مویشی جانوروں میں سے، ازواجن جوڑے، یذرؤکم پھیلاتا ہے تم کو، فیہ اس میں، لیسا نہیں ہے، کمثلہ اس کی مانند یا اس کی مثال کی طرح، کا مانند مثل مثال ہی اس کی، شیئن کوئی چیز، وہو السمیع البصیر اور وہ سننے والا ہے دیکھنے والا ہے. له مقاليد السماوات والأرض له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم إنه بكل شيء عليم. له اس کے لیے مقالید کنجیاں ہیں، السماوات والارض آسمانوں اور زمین کی، یبسط الرزق پھیلاتا ہے رزق، لمن یشاء جس کے لیے چاہتا ہے، ویقدر اور نپاتلا دیتا ہے، انہو بے شک وہ، بکل شیئن ہر چیز کے ساتھ، علیم
جاننے والا ہے. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من شرع لکم اس نے مقرر کیا تمہارے لیے من الدین دین میں سے ما جس کی وصا وصیت کی بہی ساتھ اس کے نوحن نوح علیہ السلام کو والذی اور وہ چیز اوحینا الیکا جو وحی کی ہم نے آپ کی طرف وما اور جو وصینا وصیت کی ہم نے بہی ساتھ اس کے ابراہیم ابراہیم علیہ السلام کو وَمُوسَى اور موسیٰ علیہ السلام کو وَعِیسَى اور عیسیٰ علیہ السلام کو اَنْ اَقِيمُ الدِّينَ کہ قائم کرو دین کو وَلَا تَتَفَرَّقُوا فِي اور نہ تم اختلاف کرو اس میں نہ تفرقہ ڈالو اس میں قَبُرَ عَلَى الْمُشْرِكِينَ بڑا ہے مشرکوں پر ما جو تدعوہم تم بلاتے ہو ان کو الیہی طرف اس کے اللہ یجتبی اللہ کھینچ لیتا ہے الیہی اپنی طرف من یشا جس کو چاہتا ہے وَيَهْدِي اور ہدایت دیتا ہے رہنمائی کرتا ہے الیہی اپنی طرف مَنْ يُنِيب جو رجوع کرتا ہے وَمَا تَفَرَّقُوا إِلَّا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ وَمَا تَفَرَّقُوا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك
شك منه مريب. وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. وما تفرقوا اور نہیں اختلاف کیا الا مگر من بعد ما بعد اس کے جو جاءہم آ گیا ان کے پاس العلم علم بغیم بینہم ان کے باہم بغاوت یا سرکشی یا زیادتی کی وجہ سے. ولولا کلمتن اور اگر نہ ہوتی ایک بات سبقت جو پہلے گزر چکی من ربک تیرے رب کی طرف سے الى اجل مسمى ایک وقت مقرر تک لقضی بینہم البتہ فیصلہ کر دیا جاتا ان کے درمیان. وَإِنَّ الَّذِينَ اور بے شک وہ لوگ اورث الکتاب جو وارث بنائے گئے کتاب کے من بعدہم ان کے بعد لفی شکن البتہ شک میں ہیں منہو اس کی طرف سے مریب بے چین کر دینے والے. فَلِذَلِكَ فَدْعْ فَلِذَلِكَ فَدْعْ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتْ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتْ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ اللَّهُ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير الله يجمع بيننا وإليه المصير. فلذلك پس اس لیے فدعو پس بلاؤ دعوت دو واستقم اور قائم رہو کما امرتا جیسا کہ آپ کو حکم دیا گیا ولا تتبع اور نہ تم پیروی کرو اہواءہم ان کی خواہشات کی. وقل اور کہہ دیجئے آمنتو میں ایمان لایا بما ساتھ اس کے جو انزل اللہ نازل کیا اللہ نے من کتاب کتاب میں سے وَأُمِرْتُ اور مجھے حکم دیا گیا ہے لِعَادِلَ کہ میں عدل کروں بَيْنَكُمْ تمہارے درمیان اللہ اللہ تعالی ربنا ہمارا رب ہے وربکم اور تمہارا رب لنا ہمارے لیے اعمالنا ہمارے اعمال ولکم اور تمہارے لیے
اعمالکم تمہارے اعمال، لا حجت نہیں کوئی جھگڑا، بیننا ہمارے درمیان، وبینکم اور تمہارے درمیان، اللہ اللہ تعالی، یجمعو جمع کر دے گا، بیننا ہمارے درمیان، وإلیہ اور اسی کی طرف، المصیر لوٹنا ہے. والذین یحاجون فی اللہ من بعد ما استجیب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب. والذین یحاجون فی اللہ من بعد ما استجیب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. والذين اور وہ لوگ، یحاجون جو جھگڑتے ہیں، فی اللہ اللہ کے بارے میں، من بعد ما اس کے بعد جو، استجیب لہ لبیک کہہ دی گئی اس کے لیے، حجتہم ان کی حجت بازی، داحزتن زائل ہونے والی ہے، کمزور ہے، باطل ہے، عند ربہم ان کے رب کے نزدیک، وعلیہم اور ان پر، غضب غضب ہے، ولہم اور ان کے لیے، عذاب شدید سخت عذاب ہے. اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان. اللہ الذی انزل الکتاب بالحق والمیزان. وما یدریک لعل الساعة قریب. وما یدریک لعل الساعة قریب. اللہ الذی، اللہ وہ ذات ہے، انزل الکتاب جس نے نازل کی کتاب، بالحق حق کے ساتھ، والمیزان اور میزان، وما یدریک اور کیا چیز بتائے تجھ کو، لعل الساعة شاید کی قیامت، قریب قریب ہی ہو. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها. والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. يستعجل جلدی مانگتے ہیں، بها ساتس کے یا جلدی مانگتے ہیں اس کو، الذین وہ لوگ، لا یؤمنون جو ایمان نہیں لاتے، بہا اس پر، والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے،
مشفقون منها ڈرنے والے ہیں اس سے ویعلمون اور وہ علم رکھتے ہیں انہا الحق کہ بے شک وہ حق ہے الا خبردار ان الذین بے شک وہ لوگ یمارون جو بحثیں کرتے ہیں جھگڑتے ہیں فی الساعت قیامت کے بارے میں لفی دلال بعید البتہ کھلی گمراہی میں ہیں اللہ لطیف بعباده یرزق من یشاء الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز وهو القوي العزيز الله الله تعالى لطيف مهربان ہے بعباده اپنے بندوں پر یرزق رزق دیتا ہے من یشاء جس کو چاہتا ہے وہو القوی العزیز اور وہ قوت والا ہے غلبے والا ہے من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب من کانا جو کوئی ہے یرید ارادہ رکھتا چاہتا حرث الآخرتی آخرت کی کھیتی کا نزد لہو ہم زیادہ کر دیتے ہیں اس کے لیے فی حرث ہی اس کی کھیتی میں وَمَنْ كَانَ يُرِيدُ اور جو کوئی ارادہ رکھتا ہے حَرْثَ الدُّنْيَا دنیا کی کھیتی کا نُؤْتِهِ ہم دیتے ہیں اس کو مِنْهَا اس میں سے وَمَا لَهُ اور نہیں اس کے لیے فِي الْآخِرَتِ آخرت میں من نصیب کوئی حصہ ام لهم شرکاء شرعوا لهم من الدین ما لم یأذن به اللہ ام لهم شرکاء شرعوا لهم من الدین ما لم یأذن به اللہ ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم وإن الظالمين لهم عذاب أليم أم لهم يا ان کے لیے شركاء کچھ شریک ہیں شرعوا لهم جنہوں نے مقرر کر رکھے ہیں ان کے لیے من الدین دین میں سے مالم جس کی نہیں یأذن اجازت دی بہی ساتھ اس کے اللہ اللہ نے ولولا اور اگر نہ ہوتی کلمۃ الفصل فیصلے کی بات لقضی بینہم البتہ فیصلہ کر دیا جاتا
ان کے درمیان. وَإِنَّ الظَّالِمِينَ اور بے شک ظالم لوگ, لَهُمْ ان کے لیے, عذابٌ علیم عذاب ہے دردناک. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات, لهم ما يشاءون عند ربهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات, لهم ما يشاءون عند ربهم. ذلك هو الفضل الكبير. ذلك هو الفضل الكبير. ترى الظالمين, تم دیکھو گے ظالموں کو, مشفقین ڈر رہے ہوں گے, مما اس سے جو, کسبو انہوں نے کمائی کی, وہوا اور وہ, واقع ان واقع ہونے والا ہے, بہم ان پر. والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے, وَأَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور انہوں نے عمل کیے اچھے, فی روضات الجنات جنتوں کے باغوں میں ہوں گے, لہم ان کے لیے, ما یشاؤنا جو وہ چاہیں گے, عند ربہم ان کے رب کے پاس, یعنی ہوگا. ذالک یہی, هو الفضل الكبیر وہ فضل ہے بڑا. ذالک الذی یبشر اللہ عباده الذین آمنوا وعملوا الصالحات. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا. ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا. إن الله غفور شكور. إن الله غفور شكور. ذلك الذي, یہ وہ چیز ہے, یبشر اللہ خوشخبری دیتا ہے اللہ, عبادہ الذین اپنے ان بندوں کو, وہ جو آمنو ایمان لائے, وعملوا الصالحات اور انہوں نے عمل کیے اچھے. قل کہہ دیجئے, لا اسألکم نہیں میں مانگتا تم سے, علیہ اس پر, اجرن کوئی اجر, الا سوائے, المودتا محبت کے, فی القربا قرابت میں, یا قرابت داری میں. ومن یقترف اور جو کوئی کمائے گا, حسنتن کوئی نیکی, نزد لہو ہم اضافہ کر دیں گے اس کے لیے, فیہا اس میں, حسنن خوبی کا. ان اللہ بے شک اللہ تعالی, غفور شکور
بخشش فرمانے والا قدردان ہے. ام یقولون افترا علی اللہ کذبا ام یقولون افترا علی اللہ کذبا فَإِن يَشَئِ اللَّهُ يَخْتِمْ عَلَى قَلْبِكَ فَإِن يَشَئِ اللَّهُ يَخْتِمْ عَلَى قَلْبِكَ وَيَمْحُو اللَّهُ الْبَاطِلَ وَيُحِقُّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَمْحُو اللَّهُ الْبَاطِلَ وَيُحِقُّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بذات الصدور. ام یقولون یا وہ کہتے ہیں افترا اس نے گھڑ لیا اللہ اللہ پر کذبن جھوٹ فَإِن يَشَاءِ اللَّهُ پھر اگر چاہتا اللہ یختم مہر لگا دیتا الا قلبک تیرے دل پر ویمح اللہ اور مٹا دیتا ہے اللہ الباطل باطل کو ویحق الحق اور حق کر دکھاتا ہے حق کو بکلماتہ اپنے کلمات کے ساتھ انہو بے شک وہ علیمن جاننے والا ہے بذات الصدور سینوں کے بھید. وَهُوَ الَّذِي يَقْبَلُ التَّوْبَةَ عَنْ عِبَادِهِ وَيَعْفُو عَنِ السَّيِّئَاتِ وَيَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. وهو الذي اور وہ اللہ وہ ذات ہے يقبل التوبة جو قبول کرتا ہے توبہ کو عن عباده اپنے بندوں سے ویعفو اور درگزر کرتا ہے عن السیئات برائیوں سے ویعلم اور وہ جانتا ہے ما تفعلون جو تم کرتے ہو. ویستجیب الذین آمنوا وعملوا الصالحات ویزیدهم من فضله ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد والكافرون لهم عذاب شديد. ويستجيب الذين اور جواب دیتا ہے ان لوگوں کو آمنوا جو ایمان لائے وَعَمِلُ الصَّالِحَاتِ اور انہوں نے عمل کیے اچھے وَيَزِيدُهُمْ اور زیادہ دیتا ہے ان کو مِنْ فَضْلِهِ اپنے فضل سے وَالْكَافِرُونَ اور کافر لوگ لَهُمْ ان کے لیے عذاب شدید شدید عذاب ہے. ولو بسط اللہ الرزق لعباده لبغوا فی الارض ولیکن ينزل بقدر ما يشاء ولو بسط اللہ الرزق لعباده لبغوا فی الارض ولیکن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير إنه بعباده خبير بصير. ولو اور اگر بسط الله کھول دے اللہ
الرزق رزق کو، لعبادہ اپنے بندوں کے لیے، لبغوا فی الارض البتہ وہ بغاوت کر دیں زمین میں، ولیکن لیکن، ينزل اتارتا ہے، بقدر سات اندازے کے، ما یشا جو وہ چاہتا ہے، انہو بے شک وہ، بعبادہ اپنے بندوں کے ساتھ، خبیر خبر رکھنے والا ہے، بصیر دیکھنے والا ہے. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد وهو الولي الحميد وهو الذي اور وہ اللہ وہ ذات ہے، ينزل الغيث جو اتارتا ہے بارش کو، من بعد ما قنطوا اس کے بعد کہ وہ مایوس ہو گئے، وینشر اور پھیلا دیتا ہے، رحمته اپنی رحمت کو، وهو الولی اور وہ کارساز ہے، الحمید تعریف والا ہے. ومن آیاته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة ومن آیاته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير وهو على جمعهم إذا يشاء قدير ومن آياته اور اس کی نشانیوں میں سے ہے خلق السماوات پیدائش آسمانوں کی والارض اور زمین کی وما اور جو بھی بسا اس نے پھیلا دیے فیہما ان دونوں میں من دابا جانوروں میں سے وہوا اور وہ على جمعهم ان کے جمع کرنے پر اذا یشاؤ جب وہ چاہتا ہے قدیر قدرت رکھنے والا ہے. وما اصابكم من مصیبة فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير وما أصابكم اور جو بھی پہنچتی ہے تم کو من مصیبة کوئی مصیبت فبما پس بوجہ اس کے جو کسبت ایدیکم کمائی کی تمہارے ہاتھوں نے ویعفو اور وہ درگزر کرتا ہے عن کثیر بہت سی چیزوں سے وما انتم بمعجزین فی الارض وما انتم بمعجزین فی الارض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير وما انتم اور نہیں تم
بمعجزین عاجز کرنے والے، فی الارض زمین میں، وما لکم اور نہیں تمہارے لیے، من دون اللہ اللہ کے سوا، من ولی کوئی دوست، ولا نصیر اور نہ کوئی مددگار، ومن آیاته الجوار فی البحر کالاعلام، ومن آیاته الجوار فی البحر کالاعلام، ومن آیاته اور اس کی نشانیوں میں سے ہیں، الجواری کشتیاں، فی البحری سمندر میں، کل آلام پہاڑوں کی طرح، ان یشأ یسکن الریح فیضللن رواکد علی ظہره، يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور، إن يشأ اگر وہ چاہے، يسكن الريح تھما دے ہوا کو، ویضللنا تو وہ ہو جائیں یا رہ جائیں، رواکدہ تھمی ہوئی، علا ظہری ہی اس کی پشت پر، ان فی ذالک یقیناً اس میں، لآیات البتہ نشانیاں ہیں، لکل واسطے ہر، صبارن بہت صبر کرنے والے، شکور بہت شکر گزار کے لیے، او یوبقہن بما کسبوا ویعفو عن کثیر، او یوبقہن بما کسبوا ویعفو عن کثیر، او یا یوبقہن ہلاک کر دے ان کو، بما کسبو بوجہ اس کے جو انہوں نے کمائی کی، ویعفو عن کثیر اور وہ معاف کر دیتا ہے، درگزر کرتا ہے بہت سی چیزوں سے، وَيَعْلَمَ الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِنَا مَا لَهُم مِّن مَّحِيصٍ، وَيَعْلَمَ الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِنَا مَا لَهُم مِّن مَّحِيصٍ، وَيَعْلَمَ الَّذِينَ اور جان لیں گے وہ لوگ، يُجَادِلُونَ جو جھگڑتے ہیں، فی آیاتنا ہماری آیات میں، ما لہم نہیں ان کے لیے، من محیص کوئی بچنے کی جگہ، جائے پناہ، فما اوتیتم من شیء فمتاع الحیات الدنیا، فما اوتیتم شيء فمتاع الحياة الدنيا، وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون، وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون، فما أوتيتم پس جو بھی دیے گئے تم، من شیئن کوئی چیز، فمتاع الحیات الدنیا تو دنیا کی زندگی کا سامان ہے، وما عند اللہ اور جو اللہ کے پاس ہے، خیرن
بہتر ہے، وابقى اور زیادہ باقی رہنے والا ہے، للذین آمنوا ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے، وعلی ربہم اور اپنے رب پر، یتوکلون وہ توکل کرتے ہیں، والذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش واذا ما غضبوا هم یغفرون، والذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش واذا ما غضبوا هم یغفرون، والذین اور وہ لوگ، یجتنبونا وہ بچتے ہیں، اجتناب کرتے ہیں، کبائر الاسم بڑے گناہوں سے، والفواحش اور بے حیائی کی باتوں سے، وَإِذَا مَا غَضِبُوا اور جب وہ غضبناک ہوتے ہیں، ہم یغفرون تو وہ درگزر کر جاتے ہیں، معاف کر جاتے ہیں، والذین استجابوا لربهم واقاموا الصلاة وامرهم شورى بینهم ومما رزقناهم ينفقون، والذین استجابوا لربهم واقاموا الصلاة وامرهم شورى بینهم ومما ما رزقناهم ينفقون، والذين اور وہ لوگ، استجابوا لربهم جو حکم مانتے ہیں اپنے رب کا، واقاموا الصلاة اور قائم کرتے ہیں نماز، وامرهم اور ان کے معاملات، شورا بینہم آپس کے مشورے سے ہوتے ہیں، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ اور اس میں سے جو رزق دیا ہم نے ان کو، ينفقون وہ خرچ کرتے ہیں، والذین اذا اصابهم البغی هم ينتصرون، والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون، والذين اور وہ لوگ، إذا أصابهم جو پہنچتی ہے ان کو، البغي کوئی زیادتی، هم ينتصرون وہ بدلہ لیتے ہیں، وجزاء سيئة سيئة مثلها، وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب الظالمين، إنه لا يحب الظالمين، وجزاء سيئة اور بدلہ برائی کا، سيئة برائی ہے، مثلها اسی جیسی، فمن عفا پس جو کوئی درگزر کر جائے، واصلح اور اصلاح کرے، فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ تو اجر اس کا اللہ کے ذمہ ہے، اِنَّهُ بے شک وہ، لا يحب الظالمین نہیں محبت کرتا ظالموں سے، ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل، ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل،
بلا من انتصر اور جو کوئی بدلہ لے، بعد ظلم ہی اس کے ظلم کے بعد، فاولائک تو یہی لوگ، ما علیہم نہیں ان پر، من سبیل کوئی راستہ. انما السبیل علی الذین یظلمون الناس ویبغون فی الارض بغیر الحق. انما السبیل علی الذین یظلمون الناس ویبغون فی الارض بغیر الحق. أولئك لهم عذاب أليم. أولئك لهم عذاب أليم. إنما السبيل بشك راستا على الذين ان لوگوں پر ہے، يظلمون الناس جو ظلم کرتے ہیں لوگوں سے، وَيَبْغُونَ فِي الْأَرْضِ اور بغاوت کرتے ہیں زمین میں، زیادتی کرتے ہیں زمین میں، بغیر الحق ناحق، اولئک یہی لوگ، لہم ان کے لیے، عذاب علیم عذاب ہے دردناک. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. ولمن صبر اور البتہ جس نے صبر کیا، وغفر اور معاف کر دیا، إن ذلك بے شک یہ، لمن عزم الامور البتہ ہمت کے کاموں میں سے ہے. ومن يضلل اللہ فما له من ولی من بعده. ومن يضلل اللہ فما له من ولی من بعده. وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. ومن اور جس کو يضلل الله بھٹکا دے اللہ، گمراہ کر دے اللہ، فما لہو تو نہیں اس کے لیے، من ولین کوئی دوست، من بعد ہی اس کے بعد. وترى الظالمین اور تم دیکھو گے ظالموں کو، لما رأوا العذاب جب وہ دیکھ لیں گے عذاب، یقولون وہ کہیں گے، حل کیا، الى مرد لوٹنے کی طرف پلٹنے کی طرف، من سبیل کوئی راستہ ہے. وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي. وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. ألا
إن الظالمين في عذاب مقيم ألا إن الظالمين في عذاب مقيم وتراهم اور تم دیکھو گے ان کو یعرضون وہ پیش کیے جائیں گے علیہا اس پر یعنی جہنم پر خاشعین جھکنے والے دبنے والے من الذل ذلت کی وجہ سے ينظرون وہ دیکھیں گے من طرف خفی پوشیدہ نظر سے طرف نظر خفی چھپی ہوئی پوشیدہ وقال الذین اور کہیں گے وہ لوگ آمنوا جو ایمان لائے ان الخاسرین بے شک خسارہ پانے والے الذین وہ لوگ ہیں خسرو جنہوں نے خسارے میں ڈالا انفسہم اپنے نفسوں کو واہلیہم اور اپنے گھر والوں کو یوم القیامہ قیامت کے دن الا خبردار ان الظالمین بے شک ظالم لوگ فی عذاب مقیم دائمی عذاب میں ہوں گے وما كان لهم من اولیاء ينصرونهم من دون اللہ وما كان لهم من اولیاء ومن يضلل الله فما له من سبيل ومن يضلل الله فما له من سبيل وما كان لهم اور نہ ہوں گے ان کے لیے من اولیاء کوئی اولیاء مددگار ينصرونهم جو مدد کرتے ہوں ان کی من دون اللہ اللہ کے سوا ومن يدلل اللہ اور جس کو بھٹکا دے اللہ فما لہو تو نہیں اس کے لیے من سبیل کوئی راستہ استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير استجيبوا لربكم مان لو اپنے رب کے لیے یا قبول کر لو اپنے رب کے لیے یعنی رب کی بات کو من قبل اس سے پہلے ان یأتی کہ آ جائے یومن ایک دن لا مرد له نہیں پھرنا اس کے لیے ٹلنا اس کے لیے من اللہ اللہ سے ما لکم نہیں تمہارے لیے من ملجئن کوئی جائے پناہ یوم اذن اس دن وما لکم اور نہیں تمہارے لیے
من نکیر کوئی انکار کرنا. فَإِنْ أَعْرَضُوا فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا فَإِنْ أَعْرَضُوا فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا إِنْ عَلَيْكَ إِلَّا الْبَلَاغُ إِنْ عَلَيْكَ إِلَّا الْبَلَاغُ وَإِنَّا إِذَا أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً فَرِحَ بِهَا وَإِنَّا إِذَا أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً فَرِحَ بِهَا وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ فَإِنَّ الْإِنسَانَ كَفُورٌ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ فَإِنَّ الْإِنسَانَ كَفُورٌ فَإِن أَعْرَضُوا پھر اگر وہ اعراض برتے ہیں فما ارسلنا کا تو نہیں بھیجا ہم نے آپ کو علیہم ان پر حفیظا نگہبان بنا کر ان علی کا نہیں آپ کے ذمہ الا البلاغ مگر پہنچا دینا وانا اور بے شک ہم اذا جب اذقنا الانسان چکھاتے ہیں ہم انسان کو منا اپنی طرف سے رحمتن رحمت فرح بہا خوش ہو جاتا ہے اس پر وان تصبهم اور اگر پہنچتی ہے ان کو سیئتن کوئی تکلیف بما بوجہ اس کے جو قدمت آگے بھیجا ایدیہم ان کے ہاتھوں نے فإن الانسان تو بے شک انسان کفور سخت ناشکرہ ہے. للہ ملک السماوات والارض للہ ملک السماوات والارض يخلق ما يشاء يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور لله ملك السماوات والأرض اللہ کے لیے ہے بادشاہت آسمانوں اور زمین کی یخلق وہ پیدا کرتا ہے ما یشاء جو وہ چاہتا ہے یہب عطا کرتا ہے لمن یشاء جس کے لیے چاہتا ہے اناثن لڑکیاں ویہب اور عطا کرتا ہے لمن یشاء جس کے لیے چاہتا ہے الذکور لڑکے او یزوجہم ذکرانا وإناثا ویجعل من یشاء عقیما او یزوجہم ذکرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير إنه عليم قدير أو يا يزوجهم ملا جلا کر دیتا ہے ان کو
ذکرانن و اناسا، لڑکے اور لڑکیوں کی شکل میں. ویجعل اور بنا دیتا ہے، من یشاء جس کو چاہتا ہے، اقیمن بانجھ، انہ بے شک وہ، علیمن علم والا ہے، قدیرن قدرت والا ہے. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم إنه علي حكيم. وما كان اور نہیں ہے لبشرن کسی بشر کے لیے، یعنی اس کے بس میں یا اس کا مقام، ان یکلمہ اللہ کہ کلام کرے اس سے اللہ، الا مگر، وحین وحی کے طور پر، او من ورائے حجاب یا پردے کے پیچھے سے، او یرسل رسولن یا وہ بھیجے کوئی رسول، فیوحی تو وہ وحی کرے، بِإِذْنِهِ ساتھ اس کے اذن کے، ما یشا جو وہ چاہے، انہو یقیناً وہ، علیٌ بلند ہے، حکیمن حکمت والا ہے. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. وَكَذَلِكَ اور اسی طرح، اوحینا وحی کی ہم نے، الیکا آپ کی طرف، روحن ایک وحی، من امرنا اپنے حکم سے، ما کنت تدری نہ تھا تو جانتا، مل کتاب کتاب کیا ہے، ولل ایمان اور نہ ایمان، ولیکن لیکن، جعلنا ہو بنایا ہم نے اس کو، نورن نور، نہدی راہ دکھاتے ہیں ہم، بہی ساتھ اس کے، من نشاء جس کو ہم چاہتے ہیں، من عبادنا اپنے بندوں میں سے، وَإِنَّكَ اور بے شک آپ، لتہدی البتہ آپ ہدایت دیتے ہیں، رہنمائی کرتے ہیں،
الى صراط مستقیم، صراط مستقیم کی طرف. صراط اللہ الذی له ما فی السماوات وما فی الارض. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. ألا إلى الله تصير الأمور. صراط الله راستا الله کا، الذي وہ ذات، له اسی کے لیے ہے، ما فی السماواتی جو آسمانوں میں ہے، وما فی الارض اور جو زمین میں ہے، الا خبردار، اللہ اللہ کی طرف، تصیرو رجوع کرتے ہیں، لوٹتے ہیں، الامور تمام معاملات، سارے امور.